अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से एक सुबह बचाओ तहरीक का ऐलान किया गया था, जबकि मुजाहरे का ऐलान किया गया था खैबर पख्तूनख्वा में बदनवानी, दहशतगर्दी और करप्शन और इस तरह महंगाई के खिलाफ उन्होंने आज एहतजाज रिकॉर्ड कराना था, जिसके लिए वो जिनाब पार्क में जमा हुए किला वाले हिसार के सामने और वहाँ से उन्होंने रुख किया असम्बली चौक का। यहाँ पर उन्होंने एहतजाज रिकॉर्ड कराया, शदीद नारेबाजी की, जबकि सूबे भर से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कारकुनान है वो इस मुजाहरे में शरीक थे। लेकिन कुछ अनासिर बीच में ऐसे भी थे जो कि रेड जोन की जानिब उन्होंने जाने की कोशिश की। पुलिस की जानिब से जो मेन गेट है वो बंद कर दिया गया, ताहम दोबारा उन्होंने कोशिश की रेड जोन की जानिब बढ़ने की, जिससे गेट को भी काफ़ी नुकसान हुआ। ताहम पुलिस को जो है तो मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस शेल का इस्तेमाल करना पड़ा, लाठीचार्ज का इस्तेमाल करना पड़ा और काफ़ी शेलिंग की गई मुजाहिरीन पर, जिससे मुजाहिरीन जो है तो वो वापस जिनाब पार्क और किला बाले हिसार के सामने चले गए। लेकिन मुजाहरे में कुछ ऐसे भी अनासिर थे जो कि यहाँ पर उन्होंने जो पीटीआई की जानिब से कैंप लगाया गया था, एहतजाजी कैंप, उस पर दावा बोल दिया और उसको नजर आतिश किया, आग लगा दी, जिसमें जो वहाँ पे जो मौजूद खेमे थे, कुर्सियाँ थी, जो दीगर सामान था वो जलकर खाक हो गया। ताहम शुक्र है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। पुलिस ने बर वक्त आग को बुझा दिया और मुजाहिरीन को मजीद जो है तो उन पे लाठीचार्ज की गई, उनको मुंतशिर कर दिया गया। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उनकी जानिब से भी आज ऐलान किया गया था कि जो पाकिस्तान में बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा की जो अजला है वहाँ पर जो ड्रोन हमले हो रहे हैं, तो उसके खिलाफ उन्होंने आज ऐलान किया था कि आज मुजाहरा किया जाएगा, जिसके लिए वो अशनगरी चौक में जमा हुए। पूरे पेशावर से जो कारकुनान है वो आए थे, यहाँ पे जमा हुए, उन्होंने शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया, शदीद नारेबाजी की। लेकिन दूसरी जानिब कुछ ही फासले पर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उन्होंने एहतजाज रिकॉर्ड कराया। यहाँ पे मैं आपको ये बता दूं कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उनकी जानिब से कहा गया है कि जो लाठीचार्ज हुई है, जो शेलिंग हुई है, उससे उनके काफ़ी जो कारकुनान है वो ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन ये बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होगी कि ये तहरीक का आगाज़ है, मुजाहरों का आगाज़ है सूबाई हुकूमत के ख़िलाफ़। आज पहला दिन था, आगे भी ऐसे रैलियाँ, एहतजाजी मुजाहरे होंगे। यहाँ पर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कारकुनान और रहनुमा हैं उनसे बात करेंगे इस वाक़े के हवाले से, मुजाहरों के हवाले से। हमारे साथ रहिए। जमन डेर पुरमन एहतजाज सूबाई हुकूमत चिकम करप्ट हुकूमत थे, ना अहल हुकूमत थे, ना यानी यो बेहिस हुकूमत थे। दा से पुरमन एहतजाज बाने शेलिंग कवल, लाठीचार्ज कवल दा इंतहाई द अफसोस खबर दा और ज़म दी खपल करप्शन बचकोलो द पारादार सदीन नोकड़ जमंगा यो पुरमन एहतजाज गम जमंगा आईनी और कानूनी हक थे दी करप्शन खिलाफ मंगा ब्याम रउजू ब्यावम रउजू ब्यावम इंशाअल्लाह ताला। हमारे इधर पुरमन एहतजाज था असम्बली के बाद, और एहतजाज इसलिए था कि सूबे में जारी करप्शन, बदउनवानी और लूट मार इतनी रूज पर पहुंच चुकी है कि ये जो नारा लगाते थे साफ चली शफाफ चली, तो दर हकीकत ये साफ चली शफाफ चली, सारी दौलत फ्रांस चली। इनके असासे बाहर मुल्क में बढ़ रहे हैं, बाहर मुल्कों में हमारी जो सूबाई हुकूमत है, इनके अरकान के, वज़ीर आला के, और ये सारे के सारे हमारे सूबे के लोगों के हकूक़ हैं। तो हम इस चीज़ के खिलाफ एहतजाज करने आए थे और पुरमन एहतजाज था। लेकिन जिस कदर फस्तायत का मुजाहरा किया है पीटीआई की सूबाई हुकूमत ने और खुसूसन वज़ीर आला साहब ने, क्योंकि उन्हीं के अहकामात थे और निहत्ते लोगों पे यहाँ पे शेलिंग की गई है, बहुत से हमारे कारकुनान जख्मी हुए हैं, बहुत से जो है ना गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है, और निहत्ते थे, पुरमन एहतजाज कर रहे थे और ये जो जवाब पैदा करते थे कि हम इस्लामाबाद में पुरमन एहतजाज करने जा रहे हैं और हमें हुकूमत नहीं छोड़ती, तो हम भी तो यहाँ पे पुरमन एहतजाज करने आ रहे थे, तो आपने हमें क्यों नहीं छोड़ा? तो आपके पास क्या जवाब है कि अब आप जाएंगे इस्लामाबाद पुरमन के नाम के ऊपर, आप वहाँ पे एहतजाज करेंगे किसी और शहर में? जब आप इजाज़त नहीं देते तो आप कैसे एहतजाज कर सकेंगे? तो मैं इस चीज़ की भरपूर मजम्मत करता हूँ। और दूसरी चीज़, पीटीआई ने जो लोगों की जहन साजी की हुई है एक्सट्रीम लेवल पे, पीटीआई के गुंडे मैं उनको कहूँगा, वो आए, हमारे परचम को जलाया, यहाँ पे हमारे बैनर्स को जलाया, और पुलिस के वो शाना बशाना थे और हमारे जो एहतजाज को डिस्पर्स करने में उन्होंने अपना भरपूर किरदार अदा किया। कि देखें, पीटीआई वो जमात है जिसके दो नारे थे, एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट और एक एंटी करप्शन। तो आप अपनी सूबाई हुकूमत को देख लें
یہ سب سے زیادہ کمپرومائز اور سب سے زیادہ کرپٹ حکومت ہے. اگر ان کا آپ موازنہ کریں باقی صوبائی حکومتوں سے تو آپ کیسے ایک جماعت کے پیچھے چل رہے ہیں جس نے آپ کو بیرا روی کا شکار کیا ہوا، آپ کی غلط ذہن سازی کی ہوئی ہے. تو ہم اس چیز کو، اس نعرے کو لے کے آج سڑکوں پہ آئے تھے اور میں اس چیز کی مذمت کرتا ہوں جو آج صوبائی حکومت نے کی. بالکل انہوں نے نہیں جلایا، بلکہ پی ٹی آئی کے لوگ آئے، ہمارے جھنڈوں کو جلایا ہے، ہمارے جو بینرز ہیں ان کو جلایا ہے. آج یہاں پہ ہمارا احتجاج تھا اور پرامن احتجاج تھا جس پہ آ کے انہوں نے خلل ڈالا ہے اور پولیس کو بھی استعمال کی ہے، شیلنگ بھی کی ہے اور بدتمیزی بھی کی ہے ہمارے کارکنان سے. اور میں ان کو دوبارہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے حوصلے مزید بلند ہو گئے. پرامن جلوس تھا اور جلسہ ان کا ہو رہا تھا اور ان کو NSO بھی شوٹ تھی. تو یہاں پر جو ہماری آفیسرز اور پولیس موجود تھی تو وہ صرف سیکیورٹی کے لیے تھی کہ جو ریڈ زون ہے ہمارا اس کو ہم نے سیکیور کرنا ہے. تو اس میں سے میرا خیال ہے کچھ لوگ جو نقاب پوش تھے، پتہ نہیں کہیں سے بھی آئے تھے یا کوئی بھی تھے، ان کا تعلق جس بھی پارٹی سے تھا، بھلے وہ اسی پارٹی سے تھا یا جو بھی تھے، انہوں نے ریڈ زون کو پھیلانے کی کوشش کی اور ریڈ لائن کو عبور کرنے کی کوشش کی. تو اس وجہ سے وہ سخت ڈائریکشنز ہیں کہ وہ ہم نے ان کو اجازت نہیں دینی اور اس لیے شیلنگ کی گئی. کوئی گرفتاری بھی ہوئی ہے؟ کوئی مار داڑ پکڑ دکڑ؟ نہیں، اس پہ کوئی گرفتاری نہیں. بالکل اس میں آگ بھی لگائی گئی ہے ایک کیمپ پر، وہ بھی ہم دیکھیں گے. جو اس میں جو وہ شر پسند جنہوں نے شر پھیلانے کی کوشش کی اور قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کی، تو وہ پراپر ایک لیگل پروسیس ہوگا اور آئیڈینٹیفیکیشن کے بعد انشاءاللہ وہ قانونی کارروائی کی جائے گی. آج پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ڈرون حملوں کے خلاف احتجاج کا اعلان کیا گیا تھا ہرش نگری میں. تو ہمارے سارے دوست یہاں پہ جمع ہوئے، یہاں سے ہم نکلے ہیں، احتجاج پہ گئے ہیں. یہاں ایک دو بندے رہ گئے تھے. اس کے بعد یہاں پہ پیپلز پارٹی کا ہمارے سامنے ہی احتجاج جاری تھا. تو جیسے ہی ہم یہاں سے نکلے ہیں، ہم وہاں تک تقریباً 10 منٹ ہمیں ہو گئے ہوں گے پہنچے ہیں. جیسے ہی پہنچے ہیں اطلاع ملی ہے کہ یہاں پہ لوگ آئے ہیں اور آگ لگی ہے، فلیکسز کو جلایا گیا ہے، ساری جو سامان تھا وہ جلایا گیا ہے. تو ابھی تک ہمیں کوئی معلوم نہیں ہے. ہم معلوم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. CCTV کیمراز لگے ہوئے ہیں تو ہم انشاءاللہ ان کی انکوائری کی درخواست بھی دیں گے کہ یہ کس نے کیا ہے اور کیوں کیا ہے، کون شر پسند ہے جو جمہوریت پہ شبخون مارنا چاہتا ہے. آج ہمارا 90 دن پورے ہو گئے یہاں پہ. فکس ہم رمضان سے ایک دن پہلے لگایا تھا، آج ہمارے 90 دن پورے ہو گئے. تو 90 دن میں یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہوا. یہاں پہ کسی چیز کو کسی نے کوئی جرات نہیں کی. آج جب ہم احتجاج پہ گئے ہیں تو ہمارے پیچھے اس طرح کی آگ لگائی گئی ہے اور ایک منظم سازش کے تحت لگائی گئی ہے. کیونکہ یہاں کی بجلی کا تار لگا تھا، لائٹس لگی تھی، اوپر لگی تھی، ان کو بھی مطلب ہے توڑا گیا، وہ بھی نیچے گرائی گئے. مطلب ایک منظم پلاننگ کے تحت یہ کام ہوا ہے. اور جس نے بھی کیا ہے انشاءاللہ ہم ان کے خلاف کارروائی کی درخواست بھی دیں گے. کیونکہ جو کیمپ ہم نے لگایا تھا وہ صرف اور صرف عمران خان، بشرا بی بی اور جتنے بھی ہمارے قائدین اور کارکنان ناحق جیلوں میں ہیں ان کی رہائی کے لیے ایک منظم جدوجہد کرنا اور مؤثر آواز اٹھانا. تو میں اپنے CM خیبر پختونخوا، اپنے IG خیبر پختونخوا سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اس واقعے کی اعلیٰ سطح انکوائری کی جائے اور جو ذمہ دار لوگ ہیں، جو جمہوریت کے دشمن لوگ ہیں، ان کو قرار واقعی سزا دی جائے. آج پاکستان پیپل پارٹی کی جانب سے صبح بچاؤ تحریک جو ہے وہ شروع کی گئی تھی. جناب پارک سے یہ نکلے تھے، خواتین کی بڑی تعداد موجود تھی. صوبائی اسمبلی کے سامنے جب پہنچے تو کچھ جو شرپسند لوگ تھے انہوں نے یہ جو ریڈ زون کا گیٹ ہے وہ توڑنے کی کوشش کی ہے. اس کے عقب میں جو پولیس کھڑی تھی اس کی جانب سے باقاعدہ طور پر ان کو روکنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن وہ رکے نہیں. جیسے ہی انہوں نے گیٹ پھیلانے کی کوشش کی ہے، ریڈ زون کی طرف داخل ہونے کی کوشش کی ہے، تو پولیس کی جانب سے شیلنگ کی گئی ہے. باری نفری وہاں پہ موجود تھی. شیلنگ جب ہوئی ہے تو ہم بھی وہاں پہ موجود تھے، ہمارے دوسرے ساتھی رپورٹر جو ہیں وہ بھی وہاں پہ موجود تھے. تو شیلنگ کی وجہ سے ہم نے اپنے جان بچانے کے لیے سائڈ پر آئے ہیں. تو دیکھا یہی ہے کہ کافی تعداد میں جو جیالے تھے وہ بے ہوش بھی ہو چکے تھے. اس کے ساتھ جب جیالوں نے اس طرف دوڑ لگائی تو اس طرف جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک کیمپ لگا ہوا تھا جس میں لوگ بھی وہاں پہ موجود تھے. جب شیلنگ ہوئی ہے تو PTI کے جو لوگ تھے وہ تو چلے گئے، لیکن
جو پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے تھے انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کیمپ کو اکھاڑا ہے، پھر اس کو آگ لگائی ہے. یہاں پہ ایک سلنڈر پڑا ہوا تھا وہ بھی انہوں نے نظر آتش کیا ہے، باقاعدہ وہاں پہ ایک بلاسٹ سا ہوا ہے. ہم بھی ڈر گئے تھے کہ خدا نہ خواستہ کوئی بڑا واقعہ پیش نہ آ جائے، لیکن اللہ نہ کرے ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. ایک سلنڈر تھا وہ بلاسٹ ہوا ہے. اب بھی یہی موجودہ صورتحال ہے کہ جو جیالے ہیں وہ قلعہ بال حصار کے سامنے موجود ہیں، وہ یہاں سے ہٹ نہیں پا رہے. وجہ یہی ہے کہ ہم نے جو ہے ریڈ زون کی طرف داخل ہونا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ پولیس کی جانب سے یہی کہا گیا ہے کہ ابھی تک تو کوئی ایسی جو گرفتاری ہے وہ ممکن نہیں ہوئی. جو شرپسند عناصر تھے ان کو باقاعدہ طور پر CCTV فوٹیج کے ذریعے ان کو گرفتار کیا جائے گا.